मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हम मानते हैं इस कायनात को किसी ने बनाया, वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह का यही मतलब है। और दूसरा जुज़ व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल। बंदगी का पहले एतराफ़ कराया ताकि शिरक न फैले, लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की कहीं इबादत शुरू न कर दें, बल्कि आपको गॉड न समझे बल्कि मैसेंजर ऑफ गॉड समझे, अल्लाह का पैगंबर समझें। इसलिए कलमे के दूसरे जुज़ में ये एतराफ़ करवाया अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि आप अल्लाह के बंदे हैं और उसके बाद अल्लाह के पैगंबर हैं। ये जब इंसान इकरार कर लेता है तो उसके जो तर्ज़ ज़िंदगी है उसमें, और वो लोग जो कलमे को नहीं मानते उनकी तर्ज़ ज़िंदगी में बहुत फ़र्क आ जाता है। 180 डिग्री पे आ जाते हैं दोनों, क्योंकि दोनों की मंजिल ही चेंज हो जाती है। मैं तो चूंकि कराची का हूं तो मिसालें कराची ही की अक्सर देता हूं। आप कराची में बस में बैठे, एक ट्रैक है जो कोयटा की तरफ जाता है, एक ट्रैक है जो पेशावर की तरफ जाता है। आपने इरादा किया मैंने पेशावर जाना है, तो आप उस ट्रैक में बैठोगे जो हैदराबाद से होते हुए पेशावर के रास्ते पे जाएगी, और आपने उसी वक्त अपनी मंजिल कोयटा को बना लिया, तो आपका ट्रैक पेशावर वाले ट्रैक से बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल उलट, दूसरी सिंध को चलना शुरू हो जाओगे। क्या ख्याल है? गलत तो नहीं कह रहा? मुझे लग रहा है गलत बातें कर रहा हूं मैं बैठ के। तो जबान से बोल देंगे तो खुशी होगी, इसकी आवाज तेज कर देंगे तो और ज्यादा खुशी होगी, और आप सब लोग 4-4 शादियां कर लेंगे तो खुशी से पागल हो जाएंगे। खुशी की बात ये है, तो जुमला मुकम्मल ही कर लेना इंसान। हजरत हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि उस वक्त 4 अरब काफिर थे, 1 अरब मुसलमान। तो फरमाते थे कि हर मुसलमान अगर 4 काफिरों पे मेहनत करे तो पूरी दुनिया में इस्लाम आ जाए। हजरत का जब मुझे ये मलफूज पता चला, मैं तो बहुत छोटा था, तो मैंने दिल में सोचा कि हजरत की खिदमत में हाजिरी हो जाए अगर, तो मैं कहूँगा कि हजरत एक काफिर आज बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, 4 को कौन सुनाएगा? तो इससे आसान पैकेज मेरे पास मौजूद है, वो ये कि हर मुसलमान 4-4 कर ले अगर, तो मुसलमानों का ग्रोथ रेशो 4 गुना बढ़ जाएगा और काफिरों का कम हो जाएगा। तो आज टोटल आबादी में 1 हिस्सा मुसलमान हैं, 4 हिस्से काफिर हैं, तो आबादी आपकी इतनी बढ़ जाएगी कि 4 हिस्से मुसलमान हो जाएंगे, 1 हिस्सा क्या हो जाएगा? काफिर का। 4 मुसलमान 1 काफिर को मोहब्बत से भी समझा सकते हैं, और अगर तमीज से ना समझे तो किसी और स्टाइल में भी, जो कि जायज नहीं है लेकिन एक समझाने के लिए बता रहा हूं, वो तो वैसे ही काफिर हो जाए, वो मुसलमान हो जाएगा। तो ये भी एक पैकेज है। खैर ये तो एक मिजाह की बात है, ऐसा कहाँ होता है। तो मैं ये कर रहा था कि एक शख्स है जिसकी वो पेशावर की तरफ और दूसरे का ट्रैक बिल्कुल कोयटा की तरफ। वजह क्या है? दोनों अलग अलग ट्रैक पे चल क्यों रहे हैं? वजह उसकी ये है कि दोनों की मंजिल क्या है? बोले अलग अलग। तो पता चला कि मंजिल और मकसद के अलग होने से ट्रैक और रास्ते और सड़कें वो क्या हो जाती हैं? बोलो, जुदा जुदा हो जाती हैं, अलग अलग हो जाती हैं। तो जब आप कलमा पढ़ लेते हो ना, आप एतराफ़ कर लेते हो मेरा कोई खालिक है और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस अल्लाह का मैसेंजर मानता हूं, तो आपकी मंजिल में, और जो कलमा नहीं पढ़ता उसकी मंजिल में
پشاور اور کوئٹہ کے ٹریک میں کراچی سے جتنا فرق ہے نا، اس سے بھی زیادہ فرق آ جاتا ہے. بالکل 180 ڈگری پہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں دونوں. ایک ادھر جا رہا ہے اور دوسرا ادھر جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں کی منزلوں میں بڑا فرق آ گیا. دونوں کی منزل کیا ہو گئی؟ بالکل ایک دوسرے کے اپوزٹ. جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ کہتا ہے یہ دنیا سب کچھ ہے. جو کلمہ پڑھتا ہے وہ کہتا ہے اس دنیا کی حیثیت 2 ٹکے کی بھی بولو نہیں. جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ کہتا ہے موت ناکامی ہے. جو کلمہ پڑھتا ہے وہ کہتا ہے موت ہی تو منزل ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ جو کلمہ پڑھتا ہے، جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ یہاں کی خوشی پہ اترانے لگتا ہے، یہاں کے غم پہ ڈپریشن میں جانے لگتا ہے. جو کلمہ پڑھتا ہے وہ یہاں کی خوشی میں اترانے کے بجائے اور زیادہ اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے. اس کے اندر اور زیادہ تواضع اور انکساری پیدا ہو جاتی ہے، اور یہاں کی ٹینشنوں میں وہ صبر کر کے ثواب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ یہاں کی خوشیوں کو کامیابی اور یہاں کے غموں کو ناکامی سمجھتا ہے. جو کلمہ پڑھتا ہے وہ یہاں کی خوشیوں کو بھی آزمائش اور یہاں کے غموں کو بھی آزمائش، نہ خوشی کو کامیابی اور نہ غم کو ناکامی سمجھتا ہے. وہ اگر غم کو ناکامی سمجھتا تو اس کی نظر میں معاذ اللہ یعقوب علیہ السلام ناکام تھے، کیونکہ ان کی ساری زندگی بتاؤ خوشیوں میں گزری یا غموں میں گزری. آپ تو بہت ٹھنڈے میٹھے لوگ ہیں جاپان کے لوگ، بھائی بہت زیادہ ٹھنڈے میٹھے لوگ ہیں. بھول گئے وہ کس طرح سے رہا کرتے تھے پاکستان اور انڈیا میں، کیسے بدماشی سے چلا کرتے تھے. لگتا ہے یہاں آ کے سب بھول گئے، آوازوں میں دم ختم ہو گیا، ایسے ٹھنڈے میٹھے ہو گئے ہیں بالکل. کوئی چیخنے پکار نظر نہیں آ رہی. میں ہی چیخ رہا ہوں یہاں کے جب سے آیا ہوں نا. آپ کے ادب میں نہیں، ویسے ادب میں نہیں، باہر بھی کہیں روڈوں پہ کوئی پڈا ماشاءاللہ اچھی بات ہے کہ ایسا نہ شروع کر دیں آپ لوگ، لیکن ایسے تمیز سلیقہ اور وجہ سے کوئی بولتا ہوا. ٹرین میں ہم 6 آدمی بیٹھے کے باتیں کر رہے تھے، ٹرین میں آ رہے تھے، باقی تو سارے چپ بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے اپنے ساتھیوں کو چپ کرایا. میں نے کہا عجیب سا لگ رہا ہے، یہ سب چپ بیٹھے ہوئے، ہم لوگ بات چیت کر رہے ہیں. تو خیر، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے ان کی ساری زندگی خوشیوں میں گزری یا غموں میں گزری؟ بولو بھائی، غم میں گزری. تو کیا کلمہ گو، کلمہ پڑھنے والا ان کو ناکام کہہ سکتا ہے؟ بولو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے پیغمبر بھی اس دنیا میں آئے کہ جن کی دعوت پر کوئی ایک شخص بھی ایمان نہیں لایا. یعنی ان کا جو ویژن تھا وہ اس ویژن میں دنیاوی لحاظ سے ٹوٹلی ناکام ہو گئے اور ان کو قتل کر دیا گیا. جو کلمہ نہیں پڑھتا وہ ان کو 100% ناکام کہے گا کہ نہیں کہے گا؟ جو شخص اپنے ویژن میں کامیاب نہ ہو سکے تو اس کو ہی تو ناکام کہتے ہیں، اور کسے ناکام کہتے ہیں بھائی؟ لیکن کیا ہم ان پیغمبر کو ناکام کہہ سکتے ہیں؟ کہتے ہیں بھائی پیغمبر سے زیادہ کامیاب کوئی بھی نہیں ہوتا. تو میں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں کہ جو کلمہ پڑھتے ہیں ان کی منزل کچھ اور جو نہیں پڑھتے وہ بالکل اس کے 180 کے زاویے پر ہوتے ہیں. تو اگر ہم نہیں ہیں 180 کے زاویے پر تو یہ اس بات کی علامت ہے یا تو ہم نے کلمہ پڑھا نہیں ہے یا پڑھا ہے مگر سمجھا. اب دیکھ کتنا بہترین موقع تھا فل ان دا بلینکس کا. بلینک کو فل کرنے کا میں نے خالی جگہ چھوڑ دی تھی نا، آپ ایک دم ٹھک کر کے بولتے میں سمجھ جاتا کہ آپ حاضر ہیں. تو جس کی طرز زندگی کافر کی طرز زندگی سے 180 ڈگری پہ نہیں ہے، یا تو بھائی وہ کافر ہے، وہ مسلمان ہے نہیں، وہ کلمہ پڑھتا نہیں ہے، یا پڑھتا ہے مگر سمجھتا نہیں ہے. تو ہم میں سے اکثر کلمہ پڑھتے ہیں، کلمے کا جو اوریجنل مفہوم ہے وہ سمجھتے نہیں ہے. تبلیغ میں ہوتا کیا ہے؟ کلمے کا مفہوم دماغ میں انسٹال کر دیا جاتا ہے. جب ہم تبلیغ میں نکلتے ہیں نا تو ہوتا کیا ہے؟ کلمے کا جو مفہوم ہے نا، جو کلمہ ہم سے چاہتا ہے وہ مفہوم ہمارے دماغ میں ڈال دیا جاتا ہے.